رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، روزہ جہنم کی آگ سے ڈھال ہے، جیسے تم میں سے کسی کے پاس لڑائی کے لیے ڈھال ہو۔ جب ہم دنیا کی آگ سے بچنے کے لیے ہر طرح کے جتن کرتے ہیں، تو جہنم کی آگ سے بچنے کے لیے روزے کو بطور ڈھال کیوں استعمال نہیں کرتے، جبکہ جہنم کی آگ 70 گنا زیادہ گرم ہے۔